ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیہ میں سے آج انشاءاللہ اللہ تعالی کی ایک عظیم صفت الغیرہ، اس سے متعلق پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کے جو اسماء حسنہ ہیں، یہ یعنی بکثرت ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کے نام بھی، اللہ تعالی کی صفات بھی، اس کو ہم جتنا پڑھتے ہیں اور جو ہم نے پڑھ چکے ہیں، آپ اس کو دوبارہ پڑھیے، دوبارہ سنیے، دوبارہ معلوم کیجیے. یقین مانیے کہ نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا نہ ایک صرف تعارف ہوگا بلکہ اللہ سے محبت یقیناً پیدا ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کی توفیق دے گا انشاءاللہ. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا تعارف جتنا کم ہوتا ہے، اللہ کے بارے میں یعنی مطلب ایک عجیب سا تصور ہمارے پاس آ جاتا ہے. آپ دیکھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عربی ہمارے پاس، ہم سمجھتے ہیں نا، ایک گاؤں کا آدمی ہم جب بولتے ہیں تو یہ تصور بھی آتا ہے کہ جو ہے پڑھنے لکھنے کا تصور کم رہتا ہے، جانکاری کم رہتی ہے، اور بلکہ ایک تہذیب جسے بولتی ہے وہ بھی کمی رہتی ہے. ایک نوٹ کرنے کی بات ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا عربی. اللہ کے رسول نے ایک حدیث سنائی جس میں رب العالمین کے تعلق سے ہنسنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے. تو اس دیہاتی نے، اس عربی نے کہا کہ یعنی اللہ ہنستا ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے کہا کہ ہاں. کہا کہ اس کی فطرت دیکھو. اس نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انعامات اور احسانات کرنے والا ہے، احسان کرنے والا ہے. یعنی ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں نا، ایک شخص بالکل اس کے چہرے پہ ہنسی ہی نہیں، مسکراہٹ بھی نہیں، تو دور سے آدمی یہ سمجھتا ہے کہ مطلب اس کا دل سخت ہے، مطلب اس سے کیا پوچھنا کیا ہے اس کو، یہ کچھ کرے گا نہیں، کچھ دکھائے گا نہیں. چہرے سے ایک آدمی کے اندر مسکراہٹ ہو، اس کا وہ ہنستا رہتا ہو، تو عمومی طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہے مطلب اس کا دل کا بھی اچھا ہے. تو اللہ کے بارے میں جب اسے تعارف ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہنستا ہے، تو اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ، اس کا مطلب یہ کہ احسانات بہت کرتا اللہ تعالیٰ. ایک عربی، ابھی مسلمان نہیں تھا، وہ فطرت پر تھا. اللہ کے رسول اور بحثت رسالت کے توحید باری تعالیٰ وہ تفصیلات نہیں معلوم، لیکن دیکھیں فطرت پر کیسے باقی تھا وہ. تو میں ایک بات، میرے موضوع سے متعلق نہیں لیکن عمومی موضوع سے تعلق رکھتی ہے یہ بات، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جب ہم تعارف کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، کراتے ہیں، تو ہمارے مقاصد بہت اعلیٰ ہونے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آج ایک یہ بات معلوم کی، ہم نے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت یہ معلوم کی، نہیں. اس سے نتیجہ یہ نکلنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ یہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ کی صفات ہیں، اس کا مطلب ہم بے سہارا نہیں ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مطلب یہ اوصاف ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ اسماء ہیں، مطلب یہ کہ ہمارے اندر قوت بڑھ جانی چاہیے، ہماری ہمت بڑھ جانی چاہیے. یعنی کائنات ادھر کی ادھر ہو جائے، ہم کی لگے کہ جو ہے ہم بے سہارا نہیں ہیں، ہمارے پاس بہت بڑی طاقت ہے، کیونکہ ہم نے اس اللہ پر ایمان لائے جو یہ ہے اور یہ اور یہ ہے. اسماء و صفات اسی لیے پڑھائے جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا تعارف مقصود جو ہے وہ توحید الوہیت ہے، لیکن اسماء و صفات اللہ کا تعارف، جس کی آپ عبادت کر رہے ہیں، جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں، وہ کون ہیں، وہ چیزیں ہیں. تو اس میں سے ایک صفت ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی الغیرہ. یہ جو صفت ہے اللہ رب العالمین کی الغیرہ، الغیرہ عربی زبان میں، اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں غیرت، وہ عربی میں جو ہے الغیرہ، یا اردو میں غیرت بھی بولتے ہیں، اور جو زبانوں پر چڑھا ہوا جو لفظ ہے وہ غیرت ہے، غیرت زیادہ صحیح قرار دیا جاتا ہے. بہرحال تو یہ جو غیرت جو لفظ ہے، یا ہم عمومی طور پر جو غیرت جو کہتے ہیں، یہ اصل میں اس کا جو بنیادی معنی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے آدمی کوئی ایسی چیز دیکھے جسے وہ کراہت کرتا ہو. غیرت کس کو بولتے ہیں عربی زبان میں، جو معنی بتلا رہا ہوں میں آپ کو، مطلب میں کوئی ڈکشنری کا معنی چن کے نہیں لا رہا ہوں، ایک کیفیت. ہم ہو سکتا ہے جو ہے لفظ کا ہو بہو معنی نہیں بولتے ہوں، لیکن ہم سمجھ سکتے ہیں کہ غیرت کس کو بولتے ہیں. یعنی ایک شخص وہ چیز دیکھتا ہو جو اسے پسند نہیں ہے، اسے پسند نہیں ہے. یعنی معاشرے میں ایک اجنبی لڑکی ہے، اس کو کوئی بات کر رہا ہے، اور مطلب اس سے کوئی کھیل رہا ہے، اس سے کوئی مزہ لے رہا ہے، اور اس کی عزت کا خیال نہیں رکھ رہا ہے، اور اس لڑکی کا شوہر موجود ہے، وہ دیکھ کے کیسے پسند کرے گا اس کو؟
تو اس کے اندر کے جو جذبات ہیں جو ایک ناپسندیدہ جس کی جو چیز ہوتی ہے تو گویا کہ فوراً اس کو بدلنا چاہتا ہے، تغییر سے فوراً چاہتا ہے کہ وہ اب وہ حالت نہ رہے، بدل دے اس کو، نہیں بدل رہا ہے اس کا مطلب دیوس ہے وہ، ایک ایسی چیز دیکھ کر کے بھی وہ برداشت کر رہا ہے اس کا مطلب بیکار انسان ہے وہ، اس قابل ہی نہیں ہے وہ، مطلب اس کو بدلنے کی قوت نہیں ہے اس کے اندر، یعنی اس کے اندر کہ وہ نفسیات ہی نہیں ہے، وہ مزاج ہی اس کا نہیں ہے، اس کے اندر وہ قوت ہی نہیں، وہ خون ہی نہیں ہے کہ وہ اس ناپسندہ چیز کو وہ معاشرے میں جو ہے اسے بدل پا رہا ہے، وہ نہیں بدل پا رہا ہے، وہ تو غیرت نہیں ہے اس کے اندر، تو یہ تغیر ہی سے ہے غیرت، اسی لیے کہا جاتا ہے غیور انسان، کہ مطلب وہ شرک کو برداشت نہیں کر سکتا، وہ بدلنا چاہتا ہے توحید میں اس کو، تو بہرحال یہ اس کا ایک بنیادی طور ایک معنی ہے، میں کوئی لفظی معنی اصطلاحی معنی نہیں بتلا رہا ہوں، مزاج ہر ایک آدمی سمجھتا ہے کہ غیرت اس کو بولتے ہیں، قطع نظر کسی بھی زبان میں کس کوئی بھی لفظ ہو لیکن اس کی نفسیاتی طور پر اس کے جو معنی جو ہے وہ یہی مزاج کے اعتبار سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اس صفت سے متصف ہے، لیکن دیکھیں مطلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے غیرت ایسا لفظ نہیں کہا جاتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ غیور ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو غیرت ہے، یہ ایسا احادیث میں کہیں بتلایا نہیں گیا ہے، بلکہ جس پس منظر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لفظ غیرت بتلائی گئی ہے وہ تفصیل میں آپ کو بتلاتا ہوں، اس این جو غیرت کا جو میں نے معنی بتلایا ہے وہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے، رسول اللہ نے ثابت کیا ہے، بتلایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والے اللہ کے رسول ہی ہوتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول ہی ہمارے لیے واسطہ ہیں اللہ کا تعارف کروانے کے لیے، اور اللہ کے رسول سے کوئی حدیث ثابت ہو تو پھر وہ کس کی کیا رائے ہے، جمہور امت کہاں ہیں، طبقہ کس کا کہاں زیادہ ہے، وہ ہمارے پیش نظر ہونا ہی نہیں چاہیے، حدیث رسول ثابت ہے، جیسے عام مسائل کے لیے احادیث ہم صحیح احادیث صحیح کو لیتے ہیں، اللہ کی کوئی صفت حدیث صحیح سے ثابت ہو گئی وہ ہمارا دین ہے، وہ ہمارا ایمان ہے، کسی کے لیے عذر ہو سکتا ہے، میرے لیے تو نہیں ہوگا کیونکہ میرے سامنے حدیث موجود ہے اور حدیث صحیح ہے، تو یہ جو چیز ہے وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کہا ہے، اب دیکھیں میں وہ حدیث پڑھ کر کے سناتا ہوں، ایک حدیث یعنی یہ جو دونوں حدیثیں ہیں جو میں آپ کو پڑھ کر کے سنا رہا ہوں یہ بنیاد ہیں اس موضوع سے متعلق اور دونوں صحیحین کی حدیث ہیں، ایک حدیث ہے ابو سلمہ تابعی ہیں رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ یغارو وان المؤمن یغارو وغیرت اللہ ان یأتی المؤمن ما حرم علیہ، اس حدیث کو اچھے سے سنیے گا، اس حدیث کو رکھ کر کے کیسے مطلب یعنی کیا بولتے ہیں اہل السنہ کے منہج اور موقف سے کیسے مطلب انحراف ہلکا ہلکا آتا ہے، آپ دیکھیے اس حدیث کے اندر کیا ہے، اللہ کے رسول نے کہا، یہ حدیث متفق علیہ ہے، صحیح بخاری میں کتاب النکاح میں ہے اور صحیح مسلم میں کتاب التوبہ میں ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو غیرت آتی ہے اور ایک مومن کو بھی غیرت آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی غیرت کیا ہے، کہا کہ وغیرت اللہ، اللہ کی غیرت یہ ہے کہ ان یأتی المؤمن ما حرم علیہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس چیز کو حرام قرار دیا ہے اس چیز کو انجام دینا، اس کو حلال سمجھنا، ایسا نہیں کہہ رہا ہوں میں، وہ تو پھر کافر بن جائے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محمد بن عبداللہ رحمہ اللہ کے نواقض الاسلام دیکھے، اللہ نے ایک چیز کو حلال قرار دیا ہے وہ رہے گی حلال، میں اس کو حلال نہیں سمجھتا، وہ میرے لیے حرام ہے، اللہ نے حرام قرار دیا ہے وہ رہے گی حرام، میرے نزدیک سب چیزیں نہیں ہیں، تو وہ مسلمان ہی نہیں ہے، وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے، لیکن ایک شخص ہے معاصیات اس کے اندر ہیں، نافرمانی کی اس نے، یعنی شہوت غالب آئی اور اس نے ایک حرام کام کو انجام دیا ہے، لیکن اس کو وہ حرام سمجھتا ہے لیکن اس کو انجام دیا، یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول نے جو تخصیص کی ایک مومن کی، ایک غیر مومن سے چیزیں ہوتی ہی رہتی ہیں لیکن بالخصوص ایک مومن سے جس نے اللہ پر ایمان لایا ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی غیرت یہ ہے کہ دیکھو وَغَيْرَتُ اللَّهِ أَن يَأْتِيَ الْمُؤْمِنُ مَا حَرَّمَ عَلَيْهِ، اللہ تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک مومن وہ کام انجام دے جو اللہ نے حرام قرار دیا ہے، اس حدیث کو رکھیے، ہم تفصیلات آگے رکھیں گے آپ کے سامنے انشاءاللہ، ایک دوسری حدیث ہے، حدیث کچھ طویل ہے ایک واقعے کی شکل میں لیکن میں اس کو اختصار کر کے بتلاتا ہوں، یہ حدیث بھی متفق علیہ ہے، صحیح بخاری میں کتاب التوحید میں ہے اور صحیح مسلم میں کتاب التوبہ، صحیح بخاری میں جو حدیث ہے کتاب التوحید میں امام بخاری نے جو عنوان اس پر قائم کیا، جو باب باندھا ہے وہ بھی قابل غور ہے، وہ آگے میں مستقل اس کو ذکر کر کے اس کی شرح سے متعلق گفتگو کروں گا انشاءاللہ،
حدیث کیا ہے کہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ صحابی رسول سعد بن عبادہ انصاری ہیں. سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ بڑے سرکردہ شخص ہیں صحابہ میں، مطلب انصاری صحابہ میں، مدینہ میں بڑے اثر و رسوخ والے آدمی. سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ یہ جو ہے مطلب شرطہ ہوتی نہیں، بڑے بڑے پولیس ویسے تھے اللہ کے رسول کے لیے، مطلب معاشرتی زندگی میں ان کا بہت پاور تھا، ان کا معاشرتی زندگی میں. اور یہ سواری پر بیٹھتے تھے، دونوں پیر لگتے تھے، بڑے اونچے قد کے تھے، دونوں پیر لگ جاتے تھے زمین پر ان کے، اور بہت لحیم شہیم، بہت موٹے تازے، بہت قداور، اور جو ہے داڑھی وغیرہ نہیں تھی ان کو. تو یہ جو صحابی رسول سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ یہ کہتے ہیں کہ لو رأیت رجلا مع امرأته لضربته بالسیف، اگر میں میری بیوی کے ساتھ کسی مرد کو دیکھوں تو میں تلوار سے مار دوں گا، قتل کر دوں گا ان کو، ان کے لیے کوئی معافی نہیں، مطلب ان کے لیے برداشت والی بات ہی نہیں اس باب میں. اس بات کو جب انہوں نے یہ بات کہی، اور یہ بات جب رسول اللہ تک پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتعجبون من غیرت سعد. یہ جو غیرت کا جو انداز ہے نا، سعد بن عبادہ دنیا میں اکیلے نہیں ہیں رضی اللہ عنہ، دنیا کے ہر مرد میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی ہے، کسی میں کم کسی میں زیادہ. بحیثیت باپ کی بھی غیرت ہوتی ہے اپنے بچوں سے متعلق، اپنی بچیوں سے متعلق، کسی میں کم کسی میں زیادہ رہتا ہے. اور صحابہ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم کو ایک مستقل درجن سے زیادہ واقعات مل جاتے ہیں جس میں اپنی بیویوں کو لے کر کے ان کی جو غیرت دکھائی گئی ہے. یہ ایک واقعہ تھا سعد بن عبادہ کا رضی اللہ عنہ، ایک بڑی شخصیت تھی. ان کی جب بات رسول اللہ تک پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتعجبون من غیرت سعد، کہ سعد بن عبادہ کی غیرت سے آپ تعجب کرتے ہو، مطلب بہت عجیب لگتی ہے نا ان کی اتنی بڑی بات انہوں نے کہی. کہا کہ فواللہ لانا اغیر منہ، اللہ کی قسم میری غیرت تو ان سے بھی زیادہ ہے، واللہ اغیر منی، اور اللہ تعالیٰ مجھ سے بھی زیادہ غیور ہے. اب اس کی وجہ بتلا رہے ہیں، اس کی غیرت کا تقاضا، یعنی فرق کیجئے آپ. اللہ تعالیٰ کے لیے جب ہم غیرت بولتے ہیں تو اس کا معنی مطلب کیا ہے، صرف اس پہ نہیں جانا، اللہ کے لیے غیرت ہے لیکن اس غیرت کا تقاضا کیا ہے وہ بتلایا جا رہا ہے. یہ بات میں کیوں اتنی تفصیل سے بتلا رہا ہوں، میں آگے بتلاؤں گا انشاءاللہ، بس ذرا نوٹ کیجئے اس بات کو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ واللہ اغیر منی، اللہ کی قسم اللہ مجھ سے اور اللہ تعالیٰ مجھ سے بھی زیادہ غیرت مند ہے. من اجل غیرت اللہ، اللہ تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حرم الفواحش ما ظہر منہا وما بطن، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ظاہراً باطناً ہر طرح کی فواحش کو حرام قرار دیا ہے. ولا شخص اغیر من اللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بڑھ کر کے کوئی غیرت مند نہیں ہے، کوئی غیرت رکھنے والا نہیں ہے. ولا شخص، یعنی ولا شخص، شخص ایک انسان کو بولتے ہیں. اس حدیث میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے دو صفتیں بتلائی گئی ہیں، بہت اہم ہیں. ایک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے غیرت، ایک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے، ایک دوسری صفت کیا ہے؟ ایک غیرت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ایک صفت بتلائی گئی ہے اس حدیث میں، دوسری صفت شخص. ہم بولتے ہیں نا میں نے ایک شخص سے ملاقات کی، ایک شخص آیا، اللہ کے لیے ایک شخص بول سکتے ہیں کیا؟ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے اوصاف پڑھ رہے ہیں. دیکھیے یہ اس چیز کو رکھ کر کے کئی اہل علم نے کلام کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے شخص نہیں بولنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے لیے غیرت نہیں بولنا چاہیے. کیوں نہیں بولنا چاہیے؟ وہ ایک وجہ ہے، وہ وجہ بتلاتا ہوں میں آپ کو، اور کتنی مطلب یعنی ایک بیکار کی وجہ ہے میں آپ کو بتلاؤں، زبردستی کی وجہ، اور ایسی وجہ جس کی وجہ سے نصوص کو پامال کیا جاتا ہے. اب دیکھو آپ، ایک عظیم عالم دین ہے 5th century ہجری کے، قاضی ابو یعلا رحمہ اللہ، طبقات الحنابلہ ان کی کتاب ہے، بہت عمدہ کتاب ماشاءاللہ. طبقات الحنابلہ کیا ہے؟ صرف تاریخ اور سیرت کی کتاب نہیں ہے بلکہ عقیدہ اہل السنہ والجماعہ کو پڑھنے کے لیے ایک بہترین کتاب بھی ہے وہ، اس لیے کہ حنبلی علماء دیگر علماء کے مقابل زیادہ یعنی مطلب درست رہے ہیں عقیدہ اہل السنہ والجماعہ میں. احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے جو متبعین ہیں وہ اقرب الی السنہ ہیں، عام مسائل میں بھی، بالخصوص اگر عقیدے کی بات کرتے ہیں تو الحمدللہ کوئی ان کا مثیل نہیں ہے.
تو طبقات الحنابلہ اگر آپ پڑھیں گے تو صرف آپ کو علماء کی سیرت تاریخ اتنی بات نہیں ملے گی, عقیدہ اہل السنہ والجماعہ کے سلسلے میں زبردست مواد بھی ملے گا اس میں. دیکھو قاضی ابو یعلا رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ اعلم ان الکلام فی ھذا الخبر فی فصلین, کہتے ہیں کہ اس حدیث میں دو باتیں مجھے سمجھانی ہیں آپ کو. ایک بات یہ ہے کہ اطلاق صفت الغیرت علی, اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے غیرت یہ جو صفت ہے وہ, اور دوسری بات فی اطلاق الشخص, اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے شخص کہنا. یہ دو باتیں انہوں نے کہی ہیں. ان کی ایک کتاب ہے ابطال التاویلات, ابطال التاویلات المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے الحمدللہ, اور جو کتاب بازار میں ملتی ہے ہو بہو وہی موافق للترقیم, یعنی ہو بہو وہی کتاب اس میں لکھی گئی ہے المکتبۃ الشاملہ میں. تو اس میں انہوں نے اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جو غیرت کی جو بات ہے اس سلسلے میں کافی تفصیل سے لکھا ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے جو غیرت کا لفظ ہے قرآن میں تو نہیں ہے, لیکن غیرت کا جو معنی ہے کہ کسی چیز کو ناپسند کرنا, غلط کو غلط سمجھنا, ایک انسان ہونے کے اعتبار سے ایک انسان بالکل آسانی کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اچانک وہ چیز دیکھتا ہے جو اسے پسند نہیں ہے, کوئی کسی سے مل رہا ہے, کوئی کسی سے کہہ دے رہا ہے, تو اچانک اس کا خون الگ ہو جاتا نا, اس کے تیور بدل جاتے ہیں, اس کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے, اس کے سوچنے کا انداز بدل جاتا ہے, نفسیاتی طور پر اس کے اندر کی جو چیزیں ہیں وہ چھلک کر کے سامنے نظر آتی ہیں. تو ایک ناپسند کرنے والی جو بات ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کسی چیز کو ناپسند بھی کرتا ہے, تو ناپسند کرنے والی جو باتیں ہیں وہ تو قرآن مجید میں بکثرت موجود ہیں. آپ نے ایک آیت کریمہ کا ذکر فرمایا کہ ولکن کرہ اللہ بعثہم, اللہ تعالیٰ نے منافقین کو مطلب وہ غزوہ میں آنے کی سعادت ہی نہیں دی, اللہ تعالیٰ نے ناپسند کیا کہ وہ اٹھ کے آئیں, ان کے اندر گرمی آئے اور مسلمانوں کے صفوں میں آئیں اور مسلمانوں کے ساتھ جائیں جو ہے مطلب غزوات میں, اللہ کو یہ چیز پسند نہیں ہے. ولکن کرہ اللہ بعثہم, یہ سورۃ توبہ کی آیت ہے. اس آیت کو ذکر کر کے قاضی ابو یعلا الفرا رحمہ اللہ نے کہا کہ غیرت کا جو معنی ہے وہ یہ کہ کسی چیز کو جو ناپسند کرنا, جو خلاف واقعہ ہو, غلط بات ہو, تو اس معنی کی آیتیں قرآن مجید میں بکثرت ہیں لیکن یہ کلمہ موجود نہیں ہے قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بطور صفت کے. یہ احادیث مبارکہ میں تو ثابت ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے یعنی بیان تلبیس الجہمیہ, محمدیہ کی جو جامع محمدیہ کا جو مکتبہ ہے اس میں جو ہے وہاں پر موجود ہے, چونکہ میری کتابوں میں وہ نہیں تھی تو میں نے لے کر آیا. تو اس میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 410 میں نے پڑھا عبارت ہو بہو, اس میں ہو وہیں سے میں نے نقل کی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک حدیث مبارکہ انہوں نے کوٹ کی جو صحیح بخاری میں موجود ہے کہ یا امت محمد واللہ ما من احد اغیر من اللہ ان یزنی عبدہ او تزنی امتہ, کہ اے امت محمد, یہ خود اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کی قسم اللہ سے بڑھ کر کے کوئی غیرت رکھنے والا نہیں ہے. اسی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی کو یہ چیز پسند نہیں ہے کہ کوئی اس کا بندہ یا کوئی اس کی بندی زنا کرے. اب یہاں پر دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے غیرت کی جو بات آئی ہے وہ اللہ سبحانہ اللہ کے رسول نے کبھی بھی مطلقاً نہیں بیان کی کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی غیرت, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی مناسبت سے بیان کی کہ موازنہ کرتے ہوئے کہ بندے کے اندر بھی غیرت ہوتی ہے, اللہ کے اندر بھی غیرت ہوتی ہے, لیکن اللہ کی غیرت سب سے زیادہ ہوتی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نہیں اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہے, دیگر لوگوں میں بھی اللہ نے رحم رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ایک بندے کو اس کی ماں سے بڑھ کر کے چاہتا ہے, ماں سے بڑھ کر کے رحم کرتا ہے, تو موازنے میں اللہ نے پیش کیا نا, تو اس کے ذریعے سے یہ تھوڑی نا لازم آئے گا کہ دونوں میں چیزیں مساوی ہیں, دونوں میں چیزیں مشترک ہیں. میری بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کوئی بات آتی ہے تو فوراً سے چونک جاتے ہیں کہ یہ کلمہ اللہ کے لیے نہیں بولنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ہنسی والی بات بولیں گے تو جیسے ایک شخص ہنستا ہے اس کے ہنسنے کی ایک شکل کیا آتی ہے, جیسے اس کا چہرہ دکھائی دے گا, اس کے ہاتھ پیر سے کوئی اندازہ لگائے گا کہ ہنس رہا ہے, اس کے چہرے سے یہ اندازہ لگائے گا نا. کوئی رو رہا ہے اس کی آنکھ سے اندازہ لگائیں گے نا رو رہا ہے, کہ اس کے پیر سے اندازہ لگائیں گے. ظاہر بات ہے ایک جسمانی تصور ہمارے پاس فوری طور پر آ جاتا ہے. میری بات واضح ہو رہی؟ فوراً ایک مجسم, ایک جسم ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جب ہم یہ بات کہتے ہیں تو ایسے تصورات ہم کیوں لاتے ہیں؟ ہم اس کے مکلف ہیں, ہم اس کے مکلف ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے پیر, اس کے اوپر سے پیٹ, پھر اس کے اوپر ہاتھ, ایک جسم جو ہوتا ہے, ہم کیوں وہ تصور لاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ چلتا ہے کما یلیق بشانہ, اس کی کیفیت ہم کو نہیں معلوم ہے, بتلایا نہیں اللہ تعالیٰ نے, اب مکلف بھی نہیں ہے.
اب چونکہ اس سے یہ لازم آتا ہے بول کر کے ہم انکار ہی کر دیں, یہ غلط ہے نا. اس سے تو یہی لازم آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت کلام کو اشاعرہ مانتے ہیں, ہم یہی کہیں گے کہ ہمارے لازم آئے گی تو اس کو کیوں مانتے ہیں آپ؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ زندہ ہے, میں بھی تو زندہ ہوں, حیات آپ انکار کر دیں گے رب العالمین کے لیے؟ جب اللہ تعالیٰ کی آپ حیات مانتے ہیں, بندے کی بھی حیات مانتے ہیں, دونوں میں جو ہے مطلب تباین ہے, دونوں ایک الگ الگ چیزیں ہیں, وہ خالق ہے وہ مخلوق ہیں, تو پھر ہنسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں یہ بات کہی ہو تو ماننے میں کیا مسئلہ کیا ہے؟ اسی بیس پہ مانیے, اسی بنیاد پر مانیے. اللہ تعالیٰ کے لیے غیرت ہے, ایک ذرا سے بندے کے اندر جو غیرت آتی ہے, جو غصہ آتا ہے آدمی کو, جس سے غصے میں آنے کے بعد آدمی کا جو ہے خون گرم ہو جاتا ہے, غلیان الدم جو ہوتا ہے, وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی غصہ ہوتا ہے, اس کے لیے آپ اس کے خون ثابت کریں گے؟ ہم اس کے مکلف نہیں ہیں, یہ ہم سے یہی پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے آپ خون بھی ثابت کر رہے ہیں, ہم کہاں ثابت کی نعوذ باللہ. یہ آپ کے دل و دماغ میں آئی یہ بات ہے, آپ اس کو صاف کیجیے. آپ مکلف کی اس بات کے ہیں, اللہ نے اپنے بارے میں جو بات کی, رسول اللہ نے اللہ کے بارے میں جتنی بات کی, ہم اس کی اتنے ہی مکلف ہیں. ہم اس میں سے نہ نقص کریں گے نہ اس میں سے کوئی چیز زائد کریں گے. اللہ کا تعارف ہے, وہ اللہ نے کروایا ہے. یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. میں ایک بات بتلاتا ہوں آپ کو, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یعنی سورۃ البقرہ کی جو آیت کریمہ ہے, وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَاتٍ مِن رِزْقٍ قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِن قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا. اس کے دو معنی بتلائے گئے ہیں, وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا کے, کہ جنت میں اللہ سبحانہ وتعالی جو بھی نعمت عطا کرتا ہے, مثلا مان لیں کہ ایک مومن نے اللہ سبحانہ وتعالی سے ایک سیب کا طلب کیا, یا جو شکل اللہ رب العالمین رکھے گا, اس کا ذائقہ اس کی شکل سب الگ ہوگی, پھر وہ اس کو پسند کرے گا کہ اتنی اچھی چیزیں دوبارہ منگائے گا, دوبارہ وہی چیز آئے گی لیکن ذائقہ بالکل الگ رہے گا, پھر وہ بہت متاثر ہو جائے گا اور تیسری مرتبہ منگوائے گا, پھر ذائقہ اس کا الگ رہے گا, شکل ایک ہی, نام ایک ہی, ذائقے الگ الگ ہوتے جائیں گے. اللہ اکبر. ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے جنت کی جتنی بھی نعمتیں بتلائی ہیں, حالانکہ اللہ تعالی نے کیا فرمایا, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کہ جنت کی نعمتیں نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہیں, نہ کسی کان نے سنی ہیں, نہ ہمارے تصورات میں وہ چیز آ سکتی ہے, لیکن نام وہی اللہ نے بتلائے ہیں جو یہاں دنیا میں ہم جانتے ہیں, سیب تو سیب, فواکہ تو فواکہ, طلحن تو طلحن, عینب تو عینب, جتنے پھل ہو سکتے ہیں جتنے ہم دنیا میں جانتے ہیں, ہم جو جیسے بیٹھنے کے جو آلات ہیں, کرسیاں ہیں یا جو لباس ہیں, جو چیزیں ہم دنیا میں استعمال کر رہے ہیں وہی نام اللہ نے ہمارے لیے بیان کیا, الگ سے کوئی نام نہیں بیان کیے جسے ہم جانتے ہی نہیں ہیں کہ جنت میں وہ چیزیں ملیں گی. جسے ہم دیکھتے ہیں, جسے ہم استعمال کرتے ہیں, جسے ہم واقف ہیں, جسے ہم مانوس ہیں, اللہ نے جنت کی وہی نعمتیں بیان کی, وہ کیسی وہ ہم کو نہیں معلوم ہے. یہ نقطہ واضح ہو آپ کو؟ نہیں, نام ایک ہی ہے, چیزیں الگ الگ ہیں, جبکہ دونوں مخلوق ہیں. جنت مخلوق ہے نا اللہ کی, جنت کی ساری نعمتیں اللہ کی مخلوق ہیں سوائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رؤیت کے, سب نعمتیں اللہ کی مخلوق ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سب مخلوقات کو اللہ نے جو دنیا میں ہمیں عطا کیا ہے اسی کے مماثل ہم جیسے نام اسی سے بیان کیا اللہ تعالیٰ نے کہ وہاں پر مقاعد ہوں گے, کرسیاں ہوں گے, متکئین علی الارائک, جنت کے کھانے پینے کی چیزیں, پہننے اوڑھنے کی چیزیں, رہنے سہنے کی چیزیں دیکھ لیجئے, ہم دنیا میں جو استعمال کرتے ہیں وہی نام اللہ نے بیان کی ہیں. اہل علم اس کی وجہ یہ بتلاتے ہیں کہ اس لیے کہ ہم اس سے مانوس ہوں, اللہ سے ہم مانگے, ہمارے پاس ایک تصور اس معنی میں کہ جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں وہ بالکل ہی ایک الگ چیزیں ہیں جسے ہم جانتے ہیں, وہ الگ طرح کی کوئی چیز ہو, ایسی کوئی چیز اللہ نے نہیں بیان کی جنت کی. جب دو مخلوق نام ایک ہو سکتا ہے جسے ہم دیکھ بھی نہیں سکتے, تصور بھی نہیں کر سکتے, اور ہمارے تصور میں بھی وہ چیز نہیں آ سکتی ہے, اور وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے, دونوں ہم نام ہونے کے باوجود بھی اتنا تباین ہے اس میں, تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بھی وہی نام جو ہمارے لیے ہو تو اس میں کیسے تباین نہیں ہو سکتا, اندازہ لگائیے. یہ نقطہ واضح ہو آپ کو؟ ہمارے لیے ید ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے بھی ید کا لفظ ہے, تو ہم کیسے اپنے تصورات میں لا سکتے ہیں جنت کی, ایک جنت ایک مخلوق ہے, اس نعمت کو ہم اپنے تصور میں نہیں لا سکتے جبکہ نام ایک ہے, تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہم وہی نام ہے لیکن ہم تصور میں کیسے لا لے رہے ہیں وہ؟ کیوں ہم مزید آگے کی بات کر رہے ہیں؟ ہم جنت کی نعمتوں کو سلسلے میں ایک زائد کسی چیز کا ہم اظہار نہیں کر سکتے, لفظاً نہیں کہہ سکتے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بارے میں ہم کیسے کہہ سکتے ہیں جبکہ وہ ہمارا خالق ہے؟ ہم مخلوق کے بارے میں نہیں کہہ پا رہے ہیں. برزخ کی زندگی کیسی ہم کو نہیں معلوم ہے, لیکن جو چیزیں وہاں بتائی جا رہی ہیں اندر وہ وہی ہیں جو ہم باہر تقریباً محسوس کرتے ہیں, لیکن وہ کیسی ہوں گی کیفیات ہم کو نہیں معلوم ہے, نہیں بتلائی گئی ہیں, وہی شخص سمجھ سکتا ہے جو وہاں جائے گا. اللہ اکبر. تو
تو پھر وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بارے میں ہم ایک تصور کیسے لا لے سکتے ہیں؟ سبحان اللہ العظیم. تو اللہ تعالیٰ کے لیے غیرت ہے, کما یلیق لشانی, جیسے اللہ کے لیے حیات ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وجود ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ دیکھتا ہے, جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دیگر صفات ہیں, اس کے اسماء حسنہ ہیں, بالکل ہو بہو غیرت بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ثابت ہے اللہ کے رسول سے, تو پھر بات ختم. لیکن دیکھو آپ, ابن بطال رحمہ اللہ, یہ اندلس کے علماء میں سے, یورپی علماء میں سے ہیں, قدیم علماء میں سے, 5ویں صدی ہجری کے, 499 ہجری ان کا سنہ وفات ہے. صحیح بخاری کی شروحات میں اس شرح کو بہت ہی اہمیت حاصل ہے. قدیم علماء جو ہیں, یعنی ان کے بعد کے جتنے بھی علماء ہیں, وہ صحیح بخاری کو شرح کرتے ہوئے ابن بطال رحمہ اللہ کی شرح کو بہت سامنے رکھتے ہیں. آپ ابن حجر کو اٹھا لیجئے, آپ رحمہ اللہ فتح الباری میں ابن بطال کا اتنا حوالہ دیتے ہیں, تقریباً آپ دیکھ لیجئے کسی بھی باب میں, یعنی مسائل کے باب میں بھی, کیونکہ بہت بڑے مجتہد عالم بھی ہیں آپ, اور جو ہی چونکہ اشعری ہیں تو اس باب میں بھی کافی اشعریت پھیلی, اور عقیدے میں جو انحراف تھا, جو تاویل جو کی جا رہی تھی, وہ ایک عام سی بات تھی, تو جو ہے وہی چیز عام ہوئی, اور ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کی عبارت بھی نقل کی. لیکن میں یہاں سے ان کی عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں. آپ دیکھو ابن بطال نے کیا لکھا ہے کہ نہیں, اللہ تعالیٰ کے لیے صفت غیرت ثابت ہے, احادیث مبارکہ سے ثابت ہے, اہل علم کے اقوال ہمارے سامنے موجود ہیں جو اہل السنہ کے علماء ہیں, اور ہم کو تاویل کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن دیکھیں ابن بطال رحمہ اللہ نے کتنی بڑی بات کر دی. جی یہ اشعری ہیں. ابن بطال رحمہ اللہ نے جو وہ میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ جو ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, بڑی تعداد میں اشعری ہی یہاں پر موجود ہیں, ماتوریدی موجود ہیں, یہ جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں تاویل کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں, وہ میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں. ابن بطال رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ جو ہم شخص جو بولتے ہیں یہ ثابت نہیں ہے, نہیں بولنا چاہیے, جبکہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اصل میں کیا ہے, یہ جو لفظ ہے نا کہ ولا شخص احد, یہ جو حدیث پہ جو میں پڑھ کر کے سنایا نا آپ کو, حدیث کا جو لفظ ہے ولا شخص احب ولا شخص اغیر من اللہ, اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کے کوئی غیرت مند نہیں ہے. شخص اللہ کے لیے کہا گیا نا. شخص کہتے ہیں عربی زبان میں ما ظہر وارتفع, جو بھی چیز بولتے ہیں نا, ایک شخص کا مطلب کیا ہے, یعنی مطلب جو ابھر کے جو چیز, شخصیت بولے نا, شخصیت جو چیز ابھر کے نظر آتی ہے. میں نے ایک شخص کو دیکھا, مطلب وہ مجھے نظر آیا, اس کو مطلب اس کے اوصاف, اس کا چلنا پھرنا, اس کا ہاتھ پیر مجھے ابھر کے نظر آئے, یہی مطلب ہے اس کا. اللہ تعالیٰ کے لیے شخص ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب سے عظیم ہے, اکبر ہے اللہ رب العالمین, اس کا مقام, اس کا رتبے کے اعتبار سے اللہ رب العالمین سب پر فوقیت تھے اس کو, اللہ تعالیٰ کے لیے شخص ثابت ہے. اب دیکھیں اس کے باوجود بھی ابن بطال رحمہ اللہ نے جو بات لکھی وہ یہ کہ وَأَجْمَعَتِ الْأُمَّةِ, کیا کہا آپ نے, وَأَجْمَعَتِ الْأُمَّةِ, کتنی بڑی بات ہے نا, یعنی یہ چھوٹی بات ہے کیا, وَأَجْمَعَتِ الْأُمَّةِ کا اجماع ہے اس بات پر, چھوٹی بات ہے یہ. وَأَجْمَعَتِ الْأُمَّةُ عَلَىٰ أَنَّ اللَّهَ لَا يَجُوزُ أَن يُوصَفَ بِأَنَّهُ شَخْصٌ لِأَنَّ التَّوْقِيفَ لَمْ يَرِدْ فِيهِ, امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ شخص کر کے نہیں بولنا چاہیے, اس لیے کہ لم يرد, لِأَنَّ التَّوْقِيفَ لَمْ يَرِدْ فِيهِ, یعنی نصاً ثابت نہیں ہے, نصاً ثابت نہیں ہے, اس لیے کہ صحیح بخاری کے جو نسخے ہیں, ایک آدھ نسخے میں یہ بات آتی ہے کہ ولا شخص اغیر من اللہ کے بجائے ولا احد اغیر من اللہ, ایسے الفاظ آئے ہیں. تو ابن بطال رحمہ اللہ نے کہا کہ ولا احد اغیر من اللہ یہ جو ہے ثابت ہے, وہ ثابت نہیں ہے. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ احد یہ بھی تو بندے کے لیے کہا جاتا ہے, تبھی تو بھی تلازم لازم آئے گا, تب کیا کریں گے آپ, بندے کے لیے بھی احد کہہ سکتے ہیں نا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے جو کہتے ہیں اس معنی میں نہیں, تبھی بھی تو یہ بات لازم آئے گی. اچھا بہرحال اب یہاں پر غور کرنے کی بات کیا ہے کہ شیخ عبداللہ الغنیمان حفظہ اللہ جامعہ اسلامیہ کے استاذ رہے ہیں, فی الحال ریاض میں رہتے ہیں, کم و بیش 80 سال کے آس پاس ان کی عمر ہے, انہوں نے جو لکھا ہے اللہ جزائے خیر دے, اللہ جزائے خیر دے, اتنا عمدہ لکھا ہے کہ آپ نے ایک تو حدیث ثابت کی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے غیرت بھی ثابت ہے اور شخص بھی ثابت ہے. یہ دیکھیں کتاب التوحید, صحیح بخاری کی جو کتاب التوحید ہے صرف اس کی شرح ہے یہ. اس میں آپ نے بہت اچھے سے لکھا, آپ نے لکھا کہ جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے شخص بھی ثابت ہے اور جو ہے اللہ رب العالمین کے لیے غیرت بھی ثابت ہے, کما یلیق لشانہم. ایک روایت آتی ہے مسند احمد بن حنبل میں, میں نے وہ مسند احمد بن حنبل لانا بھول گیا میں, کہ مسند احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو مسند احمد بن حنبل کی جو مسند ہے اس پر ان کے فرزند عبداللہ ابو عبد الرحمن کنیت ہے, ان کی کچھ زیادات بھی ہیں اس پر,
उन्होंने एक रिवायत लेकर के आए, कौन? अब्दुल्लाह अहमद हम्बल के फर्जंद। मैंने जो वो रिवायत हूबहू लिखा हूँ मैं सनद के साथ, मैंने किताब लाना भूल गया मैं, देखिए हूबहू मैंने उसकी सनद भी लिखी है मैंने, मुसनद अहमद जिल्द नंबर 4 और सफ़ा नंबर 248, मुअस्सिसत रिसाला का जो नुस्खा है हमारे पास 52 जिल्दों में, उसमें जिल्द नंबर 30 सफ़ा नंबर 106। वो रिवायत क्या है, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के फर्जंद ने अपनी सनद से एक रिवायत लेकर के आए हैं, और उनके वालिद कह रहा हूँ, उनके उस्ताद उबैदुल्लाह अल-क़वारीरी, कौन? उबैदुल्लाह अल-क़वारीरी। वो ये सही बुखारी को जो रिवायत है उस रिवायत को वो भी नकल की है। नकल करने के बाद उबैदुल्लाह अल-क़वारीरी ने कहा कि लैस हदीसु अशद्द अल जहमियत मिन हाज़ल हदीस, ये जो हदीस है जहमिया पर, ये जो इसमें रद है इससे ज्यादा सख्त कोई हदीस नहीं है। उसके बाद उन्होंने हदीस जिक्र की कि ला शख्स अहब्ब इलैहि मिदहतन मिन अल्लाह अज़्ज़ा व जल, यानी अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लतु व सलाम ने अल्लाह के लिए शख्स का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, अल्लाह के लिए गैरत का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया। ये जहमिया पर, जहमिया जो अल्लाह ताला की सिफात की तातील करते हैं, कुल्ली तौर पर इनकार करते हैं, कहा कि ये हदीस, मुहद्दिसीन का अंदाज क्या था मालूम, हदीस आ गई सही है तो वो उनका दीन, उसको कौन मान रहा है कौन नहीं मान रहा है, मेजॉरिटी कहाँ है कभी देखते नहीं थे, वो हदीस आ गई उस पर बाप कायम कर देते, वही उनका दीन वही उनका ईमान, मुहद्दिसीन का यही मनहज। ऐसा नहीं होता कि पहले से मेरा एक नजरिया हो उसके लिए मैं हदीसों को तलाश करूं, कहाँ है हदीसें, कितनी हदीसें मिलती हैं, कितनी आयतें मिलती हैं। मुहद्दिसीन का ये अंदाज नहीं था, मुहद्दिसीन का अंदाज सहाबा का नहज था कि जो है उसको लो, पहले से नजरिया बना करके मत लो। जैसे आशायरा ने पहले से नजरिया बनाया कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए ज़हक, अल्लाह ताला हंसता है, अल्लाह सुबहानहु व तआला चलता है, अल्लाह के लिए गैरत है, ये बोलेंगे तो एक जिस्म लाजिम आएगा, पहले से नजरिया बना लिया, उसकी वजह से अहादीस में तावील करना शुरू किए। मुहद्दिसीन ऐसे नहीं, जैसे नुमिर रुहा कमा जात, जैसे ही हम वो लेंगे वो हमारा दीन, वो हमारा अकीदा, वो हमारा ईमान, ये मुहद्दिसीन का अंदाज। अब इन्होंने देखो शेख अब्दुल्लाह अल-गुनेमान हाफिज़ाहुल्लाह ने यानी हर नाहिये से हर पहलू से कलाम करने के बाद लिखा कि वबिहादा यतबयनु खता इब्न बत्ताल फी कौलिहिम, इब्न बत्ताल ने जो इतनी बड़ी बात कह दी है रहमहुल्लाह, वो बात कितनी गलत है आपको मालूम हो जाएगी। पहले उन्होंने कौल नकल किया कि اجمعت الامه على ان الله تعالى لا يجوز ان يوصف بانه شخص لان التوقيف لم يرد فيه, اب پوری عبارت نقل کی انہوں نے فتح الباری سے نقل کی ہے عبارت انہوں نے, کیونکہ لکھا ہے کہ ذکرہ الحافظ, یہ ابن بطال سے میں نے اصل سے پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو. اب اس کے بعد دیکھو کتنا اچھا جم کے رد کیا انہوں نے, لکھا کہ وهذه مجازفه, وهذه مجازفه, مجازفه بولتے ہیں یعنی آدمی بغیر علم کے ایسے ہی, اب ہم رد کرتے نا, نہیں نہیں ایسی بات نہیں, آپ نے دیکھا ان کو, نہیں دیکھا, آپ نے ملا ان سے, نہیں ملا, پھر کیسے کہہ دیا آپ نے, اب تھے اس مجلس میں, جیسے بولتے نہیں انہوں نے ایسے کہا, اچھا آپ نے سنا, نہیں سنا میں نے, کسی کے واسطے سے سنا, نہیں سنا, الہام ہوا کیا آپ پر, نہیں وہ بھی نہیں ہوا, پھر ہوا کیسے, ایسے ہوتا ہے نا مجازفہ, بغیر علم کے مطلب یوں ہی کچھ بھی بول دے رہے ہیں اس طرح کے لوگ. تو یہی انہوں نے کہا کہ وہذہ مجازفہ ودعوی عاریۃ من الدلیل, اور آپ کا اتنا بڑا دعویٰ کہ وہ اجمعت الامہ, دلیل کہاں ہے اس کی, پوری امت کا اجماع ہے, کس نے کہا یہ بات آپ کو, فأین ھذا الاجماع المزعوم, المزعوم گھڑا ہوا, یہ گھڑے ہوئے اجماع کی دلیل کہاں ہے, کس نے کہا یہ, ومن قالہ, کون کون علماء ہیں جو انہوں نے یہ بات کہی ہو, سوا المتأثرین ببدع اہل الکلام, صرف جو علم کلام سے جو لوگ متاثر ہوئے ہیں یونانی فلسفے سے, ان سے متاثر ہوئے کچھ لوگ ہیں ان کی بات ہے بس, کسی اور کی بات نہیں ہے. اس کے بعد بہرحال یہ بات انہوں نے لکھی, اور اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ لأن التوقیف لم يرد فیہم, توقیف نہیں ہے یعنی نصاً ثابت نہیں ہے, کہا کہ یبطلہ ما تقدم من ذکر ثبوت ھذا اللفظ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بطرق صحیحہ لا مطعن فیہا, آپ نے کہا کہ نصاً ثابت نہیں ہے, یہ تو حدیث ہے نا, حدیث ہے نا, کیوں ثابت نہیں ہے, اذان ہو رہی نا تو اس کو ذرا یہ کر دیجئے, اذان کے بعد انشاءاللہ کرتے ہیں. آپ دیکھیں یہاں پر کہ امام بخاری رحمہ اللہ جو حدیث لے کر کے آئے, جو حدیث مغیرہ بن شعبہ ہے رضی اللہ عنہ, جس میں الفاظ ہیں کہ وَلَا شَخْصَ أَغْيَرُ مِنَ اللَّهِ, اس پر امام بخاری رحمہ اللہ نے باب کیا قائم کیا ہے صحیح بخاری میں, صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں امام بخاری نے جو باب قائم کیا وہ یہ کہ باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا شخص اغیر من اللہ, باب ایسا قائم کیا امام بخاری نے. لیکن ابن بطال رحمہ اللہ نے
چونکہ اس لفظ شخص سے آپ نے مطلب یہ کہا کہ حدیث رسول سے ثابت نہیں ہے وہ، چونکہ آپ نے مطلب ایک راوی پر کلام کیا کہ جو ہے وہ انہی سے ملتا ہے اور جو ہے انہوں نے رسول اللہ کا یہ لفظ نہیں ہے، احد لفظ ہے شخص کے بجائے، اور باب ایسے قائم کیا، باب قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا احد اغیر من اللہ، باب ایسے انہوں نے قائم کیا. امام بخاری کے جیسے صحیح بخاری پر جواب قائم ہے، باب لا شخص اغیر من اللہ، ایسے الفاظ ہیں. بہرحال یہ صفت جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے. جی یہ ایک اس بات کی حد تک میں نے آپ کے سامنے بات کہہ دی ہے کہ اللہ کے لیے یہ لفظ ثابت ہے، لیکن اس صفت کو جاننے کا جو فائدہ ہے اور اس کی زندگی پہ، ہماری زندگی پہ جو اس کے اثرات آنے ہیں، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو غیرت ہے، ایک اندازہ لگائیے آپ، گھر میں ایک شخص ہوتا ہے وہ اپنی بیوی سے متعلق بہت غیرت رکھتا ہے، مطلب کوئی اس کو دیکھے، کوئی اس کے قریب آئے، کوئی اس سے بات کرے اور کوئی اسے تنہائی اختیار کرے. یہ میں ایک مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ایک عام انسان کی بات کر رہا ہوں، ایک انسان چھوڑیے ایک جانور بھی. اس تعلق سے ہمیں صحیح بخاری میں خود ایک واقعہ ملتا ہے کہ جو ہے عمرو بن میمون رحمہ اللہ کے بارے تابعین میں سے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یمنی ہیں وہ، وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے مطلب دور جاہلیت میں دیکھا کہ ایک بندریا کو پورے بندر مل کے پتھر سے مار رہے تھے، اس لیے کہ وہ بندریا اس کے بندر کو چھوڑ کے کسی اور بندر کے پاس. میں کہانی نہیں سنا رہا ہوں، صحیح بخاری میں واقعہ ہے. تو جانوروں میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایسی غیرت رکھی ہے، گھوڑوں کی غیرت بھی بڑی معروف ہے. یہ ایک عام سی بات ہے، انسان تو بدر جاولا اس کا جو ہے یہ ہے، اگر انسان میں یہ چیز نہیں ہے تو بہت معیوب ہے، بالخصوص ایک مسلمان میں یہ چیز نہیں ہے تو اور بھی زیادہ خطرناک چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا کیا ہے، اسی لیے دیکھو اس ایک حدیث کے اندر جو میں نے حدیث سنائی آپ نے، اس حدیث کے اندر دو باتیں کہی ہیں. ابن تیمیہ کو اللہ جزائے خیر دے، اس حدیث کے انہوں نے جو شرح کی ہے، یعنی آدمی کے اندر یعنی ایک انقلاب آ جاتا ہے ماشاءاللہ، ایک عجیب سی بات آپ نے لکھی ہے. یہ جو حدیث ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بیک وقت اللہ کے رسول نے دو باتیں کہی ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ واللہ اغیر منی، اللہ مجھ سے بھی زیادہ غیرت رکھتا ہے. من اجل غیرت اللہ حرم الفواحش، اللہ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فواحش کو، فحش کام کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. اب اس کے بعد دیکھو ولا شخص احب الیہ العذر من اللہ من اجل ذلك بعث اللہ المرسلین مبشرین و منذرین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بڑھ کر کے عذر کوئی قبول نہیں کرتا، اللہ کے ہاں عذر بہت پسند ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی عذر کو کلیئر کرنا، یعنی ہو سکتا ہے آپ وہ نہیں دیں گے تبھی تو وہ آ کے پیش کرنے کا میرے لیے ایسا عذر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو ہے بغیر عذر کے سزا دینا، عذر یہ اللہ کو قطعاً پسند نہیں ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے مطلب انبیاء کو بھیجا تاکہ کسی کے لیے عذر نہ ہو، کوئی آ کر کے یہ نہ کہے کہ اے اللہ ہمیں کوئی بتلانے والا نہیں تھا. اب اس کے بعد دیکھو ولا شخص احب الیہ المدحۃ من اللہ، اللہ سے بڑھ کر کے اپنی تعریف ہر کوئی اپنی تعریف سننا پسند کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو اپنی تعریف کے لیے جو پسند کرتا ہے اس سے زیادہ کوئی اس کی تعریف پسند کرنے والا نہیں ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی تعریف کی ہے. اب دیکھو یہاں پر ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ کہ ایک طرف اللہ نے اپنی تعریف کی بات کی، اللہ کے رسول نے اللہ کی تعریف کی، حمد کی بات کی، مدح کی بات کی، دوسری طرف اللہ کی غیرت کی بات کی، یہ دو چیزیں بالکل متلازم ہیں، ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنی حمد بہت پسند ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری نماز میں حمد ہی حمد رکھی ہے. اللہ اکبر لے لیجیے آپ، سبحانک اللہم و بحمدہ لے لیجیے آپ، قرآن کی تلاوت لے لیجیے، رکوع میں جائیں اللہ اکبر، اور اللہ کی توحید کا ایک مظہر ہے وہ، رکوع میں بھی جو ہے اللہ کی تعریف، رکوع سے اٹھیں تو بھی اللہ کی تعریف، سجدے میں جائیں تو بھی اللہ کی تعریف، نماز کا جو مجموع ہے وہ اللہ کی حمد ہے. اور اگر نماز کے بعد کی جو چیزیں ہیں جہاں منکرات آتی ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا رکھتی ہیں، اسی لیے اللہ نے ایک ساتھ بیان فرمایا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یعنی اللہ کو حمد پسند ہے تو اللہ نے نماز رکھی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی غیرت کا تقاضا یہ ہے کہ جو ہے اس کے لیے وہ چیز نہ ہو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ جو حمد ہے اگر اس سے بندے کے اندر وہ چیز آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی غیرت کا وہ زیادہ لحاظ رکھے گا، وہ ان چیزوں سے بچے گا، منکرات سے بچے گا، بالخصوص مومن کی بات ہے یہ یہاں پر. تو یہ چیز بڑی اہم ہے کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی غیرت کا ہمیں لحاظ کرنا چاہیے، اس کی بھرم رکھنی چاہیے، اس کا احساس ہمارے دل میں ہونا چاہیے. ایک شخص منکرات میں رہتا ہے، کہیں نہ کہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی غیرت سے متعلق اس